عجیبی بس وقت آ گیا نفسا نفسی ہے بس حوض حرس نے مار ڈالا جو اللہ نے ہمیں مقام مرتبے دیئے تھے ہم نے کھو دیئے سارے تو اگر کوئی پوچھے تو حضرت پھر وہ جواب دیتا ہے حضرت میرے پھر حضرت صاحب نے یہاں ایک شعر لکھا تھا آپ نے کمال لکھا فرماتے ہیں ٹہنی ٹہنی تیری تخلیق کے گن گاتی ہے ٹہنی ٹہنی تیری تخلیق کے گن گاتی ہے پتہ پتہ تیرے ہونے کا پتہ دیتا ہے اے حضرت